منتجى النور فيك الإخاء وفيك المحبات فيك النقاء وفيك تجمع شمل الشباب فصرت بحق مدارس زندہ باد دینی مدارس زندہ باد دینی مدارس زندہ باد جامعہ حسان بن ثابت عظیم الشان ہے جامعہ حسان بن ثابت عظیم الشان ہے جامعہ حسان بن ثابت عظیم الشان ہے گلستان دین ہے یہ گلشن ایمان ہے محور ذکر خدا ہے مرکز قرآن ہے گلستان دین ہے یہ گلشن ایمان ہے محور ذکر خدا ہے مرکز قرآن ہے رب کئی اہل علاقہ پر بڑا احسان ہے جامعہ حسان بن ثابت عظیم الشان ہے جامعہ حسان بن ثابت عظیم الشان ہے جامعہ حسان بن ثابت عظیم الشان ہے غور سے سنیے میرے سرکار کا فرمان ہے دل میں گر قرآن نہیں دل خانہ ویران ہے غور سے سنیے میرے سرکار کا فرمان ہے دل میں گر قرآن نہیں دل خانہ ویران ہے قربت قرآن گویا قربت شیطان ہے جامعہ حسان بن ثابت عظیم الشان ہے جامعہ حسان بن ثابت عظیم الشان ہے جامعہ حسان بن ثابت عظیم الشان ہے تعلیم قرآنی کے ساتھ بچے بن جاتے ہیں حافظ کتنی آسانی کے ساتھ اے علوم عصریہ تعلیم قرآنی کے ساتھ بچے بن جاتے ہیں حافظ کتنی آسانی کے ساتھ یہ کرشمہ دیکھ کر خود عقل بھی حیران ہے جامعہ حسان بن ثابت عظیم الشان ہے جامعہ حسان بن ثابت عظیم الشان ہے جامعہ حسان بن ثابت عظیم الشان ہے امن اور ایمان کا دنیا کو دیتے ہیں سبق ہے مدارس در حقیقت باغبان دین حق امن اور ایمان کا دنیا کو دیتے ہیں سبق ہے مدارس در حقیقت باغبان دین حق بدگمانی باغبان دین حق نادان ہے جامعہ حسان بن ثابت عظیم الشان ہے جامعہ حسان بن ثابت عظیم الشان ہے جامعہ حسان بن ثابت عظیم الشان ہے حافظ عبد القادر اس کے محتم روح روا حوصلے ان کے بلند ان کے عزائم ہے جوا حافظ عبد القادر اس کے محتم روح روا حوصلے ان کے بلند ان کے عزائم ہے جوا سچ کہوں یہ مدحت سرکار کا فیضان ہے جامعہ حسان بن ثابت عظیم الشان ہے جامعہ حسان بن ثابت عظیم الشان ہے جامعہ حسان بن ثابت عظیم الشان ہے
کیجئے خدمت اسلام کا موقع عنایت کیجئے اے خدا دینی مراکز کی حفاظت کیجئے خدمت اسلام کا موقع عنایت کیجئے دین پر قربان ہو مومن کا یہ ارمان ہے جامعہ حسان بن ثابت عظیم الشان ہے جامعہ حسان بن ثابت عظیم الشان ہے جامعہ حسان بن ثابت عظیم الشان ہے دینی مدارس زندہ باد دینی مدارس زندہ باد دینی مدارس زندہ باد دینی مدارس زندہ باد